अस्सलामु अलैकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। माय नेम इज़ मोहम्मद अमीर मुआविया। आई एम लेक्चरर ऑफ इस्लामिक स्टडी एंड तर्जुमतुल कुरान। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम प्रीवियस 2 लेक्चर्स के अंदर ये डिस्कस कर चुके हैं कि बोर्ड की तरफ से एक सब्जेक्ट जो ऐड किया गया है तर्जुमतुल कुरान। हम ये सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, 9th क्लास को डिस्कस कर रहे थे कि तर्जुमतुल कुरान 9th क्लास का सिलेबस क्या है। उसमें हमने फिर देखा कि पहली जो सूरत है सिलेबस की वो है सूरह मरियम। सूरह मरियम का तारुफ भी हमने डिस्कस कर रखा था। तारुफ के बाद हमने मज़ामीन वगैरह, आपको मैंने कुछ मज़ामीन से पहले वजह तस्मिया और शान नुज़ूल भी बताया था, और मज़ामीन में भी हमने 2 मज़मून डिस्कस किए थे। उसके बाद बाकी जो मज़ामीन रहते हैं ज़रा उनको डिस्कस करते हैं। इस लेक्चर में इंशाअल्लाह सूरतुल मरियम कंप्लीट हो जाएगी। देखते हैं कि सूरह मरियम के अंदर पहला तो मज़मून ये बयान किया गया था कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ के बारे में, फ़हबली मिन लदुनका वलिया, उन्होंने दुआ की थी, या अल्लाह मुझे बेटे से नवाज़, नूरानी औलाद से नवाज़। उसके बाद दूसरा मज़मून हमने पढ़ा था, इस सूरत के अंदर बयान किया गया है कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी। उन 2 मज़ामीन के बाद चंद और मज़ामीन इस सूरत के अंदर बयान किए गए हैं जो कि आपको बोर्ड के ऊपर लिखे हुए नज़र भी आ रहे हैं। एक को डिस्कस करते हैं। तो अगर देखा जाए, उस दूसरे मज़मून के बाद मैंने हेडिंग दी है दूसरा, यानी अब इसके बाद उस मज़मून के बाद हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को बेटे की खुशखबरी के बाद ये मज़मून बयान किया गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत। क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की जो विलादत हुई वो मौजज़ाना तौर पर थी, बग़ैर बाप के हुई। तो लोगों ने इस तरह से इल्ज़ाम तराशी की, तो अल्लाह पाक ने फरमाया जो अल्लाह जो अज़ीम ज़ात यानी रब कायनात जो है, रब काबा है, जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से उनकी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को बग़ैर माँ बाप के और हज़रत हव्वा को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पैदा कर सकता है, क्या वो खुदा इस बात पर कादिर नहीं है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को बग़ैर बाप के पैदा करे। लोगों ने इल्ज़ाम तराशी की कि ये अल्लाह के बेटे हैं, या उनको खुदा का दर्जा देने लग गए, खुदा के बेटे का दर्जा देने लग गए। तो अल्लाह पाक ने इस सूरत के अंदर ये बात वाज़ेह कर दी, मा कान लिल्लाहि अन यत्तखिज़ा मिन वलदिन सुब्हानहु इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून, कि अल्लाह की ये शान नहीं है कि उसके लिए कोई आप बेटा बनाए। मा कान लिल्लाहि अन यत्तखिज़ा मिन वलदिन, ये अल्लाह की शान नहीं कि आप उसके लिए कोई बेटा बनाए। सुब्हानहु, वो इस चीज़ से पाक है जो तुम इल्ज़ाम लगाते हो कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, वो इन तमाम चीज़ों से पाक हैं। इज़ा क़ज़ा अम्रन फ़इन्नमा यक़ूलु लहु कुन फ़यकून, वो जब भी अल्लाह पाक किसी काम का इरादा फरमाते हैं तो कुन कहते हैं, फ़यकून, बस वो काम हो जाता है। अल्लाह पाक ने फरमाया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बंदे हैं और अल्लाह पाक ने उनको नबी बनाकर भेजा, उनको रसूल बनाकर भेजा। तो ये है, इस हेडिंग के अंदर हमने देखा कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की मौजज़ाना तौर पर पैदाइश हुई। अब उससे अगला मज़मून जो सूरह मरियम के अंदर बयान किया गया है वो है हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू। जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हो गए, इस दुनिया में आ गए, तशरीफ़ ले आए, तो पहला कलाम उन्होंने क्या फरमाया, क्या किया। तो सूरह मरियम के अंदर ये बयान किया गया, उसके अंदर है क़ाल इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब वजअलनी नबिय्या। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ जब कौम के लोगों ने पूछा कि ये कौन है, कैसे पैदा हुआ, इल्ज़ाम तराशी शुरू की, तो फ़अशारत इलैहि, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा किया और कहा कि इससे पूछे। तो वो हैरान हुए कि ये बच्चा कैसे बोल सकता है। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने कलाम फरमाया, क़ाल इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह फरमाया, क़ाल फरमाया इन्नी, बेशक मैं अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा हूँ। आतानी अल किताब वजअलनी नबिय्या, आतानी, मुझे दी गई, अल किताब, किताब यानी अपनी किताब, उन्होंने इंजील के बारे में कहा, और आगे का फरमाया कि वजअलनी नबिय्या, और मुझे अल्लाह ने अपना नबी बनाकर भेजा। तो इस सूरत के अंदर ये मज़मून बयान किया गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पहला कलाम, पहली गुफ्तगू क्या थी, वो इस सूरत के अंदर बयान किया गया। उसके बाद अगली जो सूरह मरियम के अंदर अगला मज़मून बयान किया गया वो है वालिदैन के साथ, वालिदैन से हुस्न सलूक, या वालिदैन के साथ हुस्न सलूक। इसमें बताया गया कि हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम की सिफ़ात बयान करते हुए अल्लाह पाक ने फरमाया कि उनकी सिफ़ात के बारे में जब अल्लाह पाक बयान फरमा रहे थे तो ये भी फरमाया, व बर्रम बिवालिदैहि वलम यकुन जब्बारन असिया, व बर्रम बिवालिदैहि वलम यकुन जब्बारन असिया, कि इसमें यह बताया गया कि वो नेकी करने वाले थे बिवालिदैहि, अपने वालिदैन के साथ, वलम यकुन जब्बारन असिया। हज़रत याह्या अलैहिस्सलाम एक तो अल्लाह के अपने वालिदैन की फरमा बरदारी करने वाले थे, नेकी करने वाले थे, उनके साथ भलाई करने वाले थे, और आगे फरमाया वलम यकुन जब्बारन असिया, वो सरकश और नाफरमान नहीं थे।
اس کے بعد یہ مضمون ویسے اس سے ہمیں یہ درس دیا گیا اس مضمون سے کہ ہمیں بھی اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے اور سرکش اور نافرمان نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے بعد اس صورت کے اندر اگلا مضمون جو بیان کیا گیا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی اس کو بیان کرنے کے لیے جو واقعہ بیان کیا گیا کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ اور اپنی قوم کے ساتھ جھگڑا کیا۔ انہوں نے کہا کہ میں اللہ کو مانتا ہوں، توحید کو مانتا ہوں، تم بھی توحید کے پیروکار ہو جاؤ۔ انہوں نے جب انکار کیا تو یہ ہجرت کر کے اپنے شہر سے چل پڑے، اور پھر آگے اس کا مضمون یہ بیان کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ پاک نے بڑھاپے میں بڑی عمر میں جا کے بچوں سے نوازا، حضرت اسحاق اور حضرت اسماعیل علیہ السلام سے۔ اس صورت کے اندر یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ اس حوالے سے بیان کیا گیا کہ وہ توحید کے ماننے والے تھے اور انہوں نے توحید کے لیے، اللہ کی ذات کے لیے ہی اپنے آباء و اجداد یعنی اپنے باپ کو اور اپنے قبیلے کو چھوڑ دیا، اپنے قبیلے سے دشمنی مول لی لیکن توحید پر کوئی آنچ نہیں آنے دی۔ اس کے بعد ہے کہ اس صورت کے اندر انبیاء کا تذکرہ بیان کیا گیا ہے، اس صورت کے اندر انبیاء کا۔ تو اس صورت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے۔ پہلے اللہ پاک نے اس صورت کے اندر اگر دیکھا جائے حضرت آدم علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، اس کے بعد اللہ پاک نے حضرت نوح علیہ السلام کا حضرت نوح علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اس کے بعد حضرت ابراہیم کی اولاد حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، اور ان کے ساتھ ساتھ اس صورت کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام، حضرت یحییٰ علیہ السلام، اور ان کے ساتھ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا تذکرہ اس صورت کے اندر۔ تو ایک یہ مضمون بھی بیان کیا گیا کہ انبیاء کے نام لے کے اللہ نے بتایا کہ یہ نبی گزرا ہے، میں نے اس کو یہ معجزے دیے اور یہ برکات عطا کی۔ اس کے بعد ہے اس صورت کے اندر جو اگلا مضمون بیان کیا گیا سورہ مریم کے اندر، وہ ہے آخرت کا بیان۔ اصل میں بات یہ ہے کہ یہ سورت جب نازل ہوئی، اس میں یہ بتایا گیا کہ کفار مکہ یہ کہتے تھے آپ علیہ السلام سے کہ اگر ہم حق پر نہیں ہیں تو ہم پر عذاب کیوں نہیں آتا؟ تو اللہ پاک نے فرمایا وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَىٰ جَهَنَّمَ وِرْدًا۔ اللہ پاک نے آخرت کا بیان ذکر کرتے ہوئے فرمایا دیکھو جو لوگ نیک ہیں اللہ پاک ان کو اچھا بدلہ دے گا، اور جو لوگ گناہ گار ہیں اچھا کام نہیں کرتے ان کو آخرت میں ایک جہان ہے جہاں پہ حساب و کتاب ہونا ہے، اس جہان کے اندر پھر ہم جو مجرم لوگ ہوں گے ان کے ساتھ کیا کیا گا؟ وَنَسُوقُ الْمُجْرِمِينَ إِلَىٰ جَهَنَّمَ وِرْدًا، جہنم کی طرف ان کو دھکیلا جائے گا، گھسیٹ کے لے جایا جائے گا۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام کو صبر کی تلقین۔ کفار مکہ کہتے تھے آپ علیہ السلام سے کہ اگر ہم حق پر نہیں ہیں تو ہم پر عذاب نازل کیوں نہیں ہوتا؟ اگر ہم حق پر نہیں ہیں تو ہم پر عذاب نازل ہو جائے۔ تو اللہ پاک نے فرمایا بابو یہ عذاب طلب کر رہے ہیں آپ ان کو چھوڑ دیں، اللہ پاک نے ایک وقت مقرر فرما رکھا ہے، اس وقت پہ ان پہ عذاب ضرور آئے گا، یعنی اللہ پاک نے جو مدت متعین فرمائی ہے، جو وقت متعین فرمایا اس وقت پہ یہ عذاب آئے گا۔ آپ ان کی باتوں کی طرف دھیان نہ دیں، آپ اللہ سے لو لگائیں، اللہ کی عبادت کریں۔ ایک یہ مضمون بیان کیا گیا۔ اس کے بعد ہے آسان کتاب، یعنی قرآن کی خصوصیت کو بیان کیا گیا کہ اللہ پاک نے ان مضامین کے بعد آخری مضمون سورہ مریم کے اندر یہ بیان فرمایا کہ قرآن جو ہے آسان کتاب ہے سیکھنے کے لیے، جیسے کہ سورہ مریم فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ۔ اللہ پاک نے فرمایا بے شک ہم نے اس کو تیری زبان پہ آسان فرما دیا، کیوں؟ لِتُبَشِّرَ بِهِ الْمُتَّقِينَ، تاکہ تو اس کلام کے ساتھ متقی پرہیزگار لوگوں کو خوشخبری سنا سکے۔ تو اسٹوڈنٹس ہم نے سورہ مریم کو ڈسکس کیا، سورہ مریم کا تعارف یعنی رکوع، اس کے اندر آیات، پھر ہم نے سورہ مریم کا دیکھا مکی صورت ہے، مدنی صورت ہے، اس کے بعد وجہ تسمیہ، شان نزول، اس کے بعد ہم پھر آئے مضامین ڈسکس کیے۔ یہ پہلے ایک اور لیکچر میں 2 مضامین ہم نے تفصیل کے ساتھ ڈسکس کیے تھے، باقی مضامین یہ ہیں۔ اس صورت کے اندر ٹوٹل 10 مضامین بیان کیے گئے تھے جو کہ ہم نے ڈسکس کیے ہیں۔ تو انشاءاللہ سورہ مریم کمپلیٹ ہو چکی ہے ہماری ہر حوالے سے۔ باقی آپ جو بھی پڑھتے ہیں، جو بھی صورتیں دیکھتے ہیں، جس طرح ہم نے سورہ مریم پڑھی، اس کے بعد آپ دیکھتے ہیں کہ لاسٹ میں لکھا ہوتا ہے علمی و عملی نکات، 2 ورڈ ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے علمی، دوسرا ہوتا ہے عملی۔ علمی جو ہے علم سے نکلا، علم کا مطلب ہوتا ہے جاننا۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ ہم نے یہ سورہ مریم یا کوئی بھی صورت پڑھی تو اس کو پڑھنے کے بعد کون کون سی باتیں ہمیں سیکھنے کو ملی، جاننے کو ملی، ہمارے علم میں آئی۔ ایک دوسرا ورڈ آپ نے سن رکھا ہوگا عملی نکات۔ عملی عمل سے، عمل کہتے ہیں کام کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس صورت کو پڑھنے کے بعد ہمیں کون کون سے کام یا احکامات ایسے بتائے گئے جن کے مطابق ہم نے عمل کرنا ہے۔
تو یہ دو چیزیں ہوتی ہیں، علمی عملی نکات، یعنی ہمارے علم میں اس صورت کے پڑھنے کے بعد کون کون سی باتیں آئیں ہمارے جاننے میں، سیکھنے میں. اس کے بعد دوسرا یہ ہوتا ہے کہ اس صورت کو پڑھنے کے بعد ہمیں کون کون سے احکامات بتائے گئے کہ آپ ان پہ عمل کریں، آپ کے لیے لازم کیے گئے، انہیں کہتے ہیں علمی عملی نکات. تو بچوں یہ سورہ مریم کمپلیٹ ہو چکی ہے. انشاءاللہ آپ کو نیکسٹ لیکچر میں اگلی سورہ سورہ طٰہٰ ملے گی. تو امید ہے اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے. وعلیکم السلام.